अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। सामीन, अली मज़हर दानिश आप तमाम ख़वातीन हज़रात को आपके यूट्यूब चैनल फ्यूचर इन फ्यूचर में खुश आमदीद कहता है। आज हम आपको 8वीं वीडियो प्रेजेंट करने जा रहे हैं और जिसका मौजू हमेशा की तरह जो जैसे हमारी यूएसपी है, हमने बहुत ही एक मुनफरिद मौजू चुना है और ये मौजू है कि हाउ टू रिबिल्ड पाकिस्तान एक करप्शन फ्री कंट्री। ये हम हॉरोस्कोप के ज़रिए, उसके एनालिसिस के ज़रिए उसका सोल्यूशन भी आपको देंगे कि किस तरीके से हम पाकिस्तान को करप्शन फ्री कंट्री बना सकते हैं। तो ये मौजू हमने आज इसलिए चुना है कि आजकल हमारे यहाँ करप्शन के ऊपर बहुत बात हो रही है और बात भी सही है, क्योंकि जहाँ पे भी हम जिस जगह पे भी जाते हैं, जिस महकमे को भी देखते हैं, इंस्टीट्यूशन को देखते हैं, तकरीबन सारे के सारे ही जिसे कहते हैं कि उसके अंदर करप्शन ने अपने पाँव गड़ दिए हैं, अपनी जगह बना ली है। तो उसके लिए ज़रूरी ये है कि अगर हम पाकिस्तान को दूर तक लेके जाना चाहते हैं, आगे तक लेके जाना चाहते हैं, तो एक ऐसा सिस्टम बनाएं कि जिसके अंदर दोबारा करप्शन की तरफ वापसी जो है नामुमकिन हो जाए। तो इसके लिए हमने इस वीडियो का इंतखाब किया है और इसमें हम आपको सारी चीज़ों का जो हम जायज़ा पेश करेंगे। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि पाकिस्तान में करप्शन रिलेटिवली इतनी ज़्यादा क्यों है एज़ कम्पेयर टू अदर कंट्रीज़, उसकी वजह क्या है। पहले हम वो वजह जानेंगे और उसको एनालिसिस के ज़रिए, और फिर हम उसका सलूशन देंगे और उसको एनालिसिस के ज़रिए ही, ताकि हम इससे वंस फॉर ऑल हम इससे निजात पा सकें। क्योंकि होता ये है कि कोई अच्छा जब काम करता है तो हम एक स्टेप फॉरवर्ड लेते हैं, लेकिन होता यह है कि कुछ दिनों के बाद कोई बुरा काम करके हम 2 स्टेप बैकवर्ड हो जाते हैं, और ये सिलसिला पिछले 73 ईयर्स से चला आ रहा है। अब इसको वंस फॉर ऑल अगर हम चाहते हैं कि इसको ख़त्म करें, तो इसका हमें परमानेंट सोल्यूशन करना होगा। ये सियासी नारेबाजी से या सियासी खलाबाजियों से वक्ती तौर पर तो हम इसका फ़ायदा उठा लेंगे या थोड़ी सी तरक्की कर लेंगे, लेकिन कल को फिर दोबारा कोई सूरमा आ गया तो हम दोबारा बैक टू स्क्वायर वन हो जाएंगे। तो इसीलिए मैंने इस वीडियो का इंतखाब किया है कि हम पाकिस्तान को कैसे रिबिल्ड करें एक करप्शन फ्री कंट्री के तौर पे, ताकि पाकिस्तान एक आने वाले वक्तों में सुपर पावर बन के आगे आए। तो इसको आप शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा। इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि यही मैं आपसे रिवॉर्ड चाहता हूँ। इसको सब्सक्राइब करें, इन वीडियोज़ के लिंक्स को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें, ताकि लोगों को पता लगे कि असल हमारा मसला क्या है और इस मसले से हम कैसे निजात पा सकते हैं हमेशा हमेशा के लिए। क्योंकि पाकिस्तान से जितना ब्रेन ड्रेन हो रहा है, हर पढ़ा लिखा आदमी पाकिस्तान से बाहर जाना चाहता है, हर क्वालिफाइड आदमी, टेक्निकली साउंड आदमी पाकिस्तान से जब बाहर चला गया, तो अब यहाँ पर जो कुछ रह गया है उसके नताइज अब आप देख रहे हैं कि सोसाइटी जो है मोर और लेस तकरीबन पूरी ही करप्ट हो चुकी है। हर महकमा करप्ट है, क्योंकि सही लोग जो हैं वहाँ पर जाना नहीं चाहते हैं, वो प्रेफर करते हैं पाकिस्तान को छोड़ना, और उसके नतीजे में पाकिस्तान जो है तबाही के दहाने पे आके खड़ा हो गया है। सामीन, हम चलते हैं 14 अगस्त 1947 की तरफ। उसमें हम ये देखते हैं कि वो क्या वजह है कि पाकिस्तान जो है इतनी पाकिस्तान में करप्शन है, जबकि इंडिया जो है, हिंदुस्तान जो है 24 घंटे के बाद मारूज़ वजूद में आया 15 अगस्त को, वहाँ पे कंपैरेटिवली करप्शन नहीं है। तो उसका हम जानने की कोशिश करते हैं। जब हम पाकिस्तान का जायचे का जायज़ा लेते हैं तो उसमें हम एक चीज़ देखते हैं जिसने तब पाकिस्तान की तमाम चीज़ों को ख़राब किया हुआ है। वो ये है कि 14 अगस्त को जो ग्रह यद्दा थी, यानी 2 स्टार जो थे, 2 सितारे जो थे, प्लैनेट जो थे, आपस में हालत जंग में थे, वीनस और सैटर्न, जिसे शुक्र भी कहते हैं और शनिचर भी कहते हैं। ये जब आपस में हालत जंग में थे, उस जंग के दौरान चूँकि पाकिस्तान की पैदाइश हुई, पाकिस्तान वजूद में आया, और यही वजह है कि ये दोनों सितारे जो हैं, ये दोनों प्लैनेट जो हैं रिप्रेजेंट करते हैं दौलत को, पैसे को और ज़मीन जायदाद को। तो पाकिस्तान में जब से पाकिस्तान मारूज़ वजूद में आया, यानी 1947 के फ़ौरन बाद ही करप्शन का आगाज़ हो गया। सबसे पहली करप्शन जो हुई वो झूठे क्लेम्स के ज़रिए हुई, जायदादों पे झूठे कब्ज़े के ज़रिए हुई, और इसकी वजह ही यही ग्रह यद्दा थी। अगर ये ग्रह यद्दा ना होती तो जिस मकसद के लिए मुल्क बना था, लोग उस मकसद पर कायम रहते। तो हुआ ये है कि एक शायर ने बड़ा अच्छा इसके ऊपर शेर कहा है, ऐसे वैसे लोग कैसे कैसे हो गए और कैसे कैसे लोग ऐसे वैसे हो गए। तो ये सारा का सारा जो है, जो पाकिस्तान में इब्तदा हुई, फ़ौरन इब्तदा हो गई थी
یہ جھوٹے کلیمز اور قبضوں کے ذریعے ہوئی. اور جب ہم آگے چلتے ہیں تو اس کے اوپر جتنے بھی پاکستان میں جو آنیسٹ لوگ تھے، جیسے آپ ان کے نام لے سکتے ہیں، سردار عبدالرحمن نصر تھے، خواجہ ناظم الدین تھے، شہید سہروردی تھے، اور اس طرح کے بہت سارے نام ہیں. لیکن ان کے ساتھ کیا ہوا؟ راجہ صاحب محمود آباد تھے. ان سب کے ساتھ کیا ہوا؟ ان میں سے کوئی بھی آج آپ پاکستان کی قوم میں نوجوانوں سے ان کا نام پوچھیں گے تو لوگ کہیں گے یہ کون تھے؟ کوئی بھی نہیں جانتا ان کو. یہ سب کے سب آنیسٹ لوگ تھے جنہوں نے پاکستان کے لیے بہت بڑی بڑی قربانیاں دی تھیں. اپنی جائیدادیں، اپنی زمینیں، اپنا پیسہ پاکستان کے اوپر قربان کیا تھا. یہاں تک کہ پاکستان گورنمنٹ کے پاس تنخواہ دینے کے لیے پیسے نہیں تھے تو راجہ صاحب محمود آباد نے پیسے دیے، جس سے پاکستان کے ملازمین کی شروع کے 6 ماہ کی تنخواہ دی گئی. تو یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے پاکستان بنانے میں کردار ادا کیا تھا. لیکن آج ہماری قوم بدقسمتی سے ان کو جانتی بھی نہیں ہے، اور جتنے بھی کرپٹ عناصر ہیں وہ آج ہمارے ہیرو بنے ہوئے ہیں. تو اگر آپ دیکھیں تو 1956 کا آئین جو ہے اس کو توڑا گیا، جس کی وجہ سے پاکستان ٹوٹا. آگے چلتے ہیں تو 1958 میں سب سے پہلے جو میجر کرپشن کا آغاز ایوب خان نے کیا، ملک میں مارشاء اللہ لگایا اور 1956 کا آئین توڑ دیا. اور اس کے بعد پھر ایوب خان نے اس سلسلے کو آگے جاری رکھا. جب اس نے صدارتی انتخاب کرایا تو بے ایمانی سے محترمہ فاطمہ جناح کو ہرایا، جبکہ محترمہ فاطمہ جناح کو ایسٹ پاکستان میں تو ان کو تقریباً 90% ووٹ مل گئے تھے، تو کوئی صورت ہی نہیں تھی کہ وہ الیکشن ہارتی. تو اس کے بعد ہی سمجھ لیں کہ پاکستان کے ٹوٹنے کی جو ہے بنیاد جو ہے وہ ایوب خان نے ڈالی. پہلے تو اس نے مارشاء اللہ لگا کر، پھر فاطمہ جناح کو بے ایمانی سے ہرا کر. اسی طریقے سے ہم آگے چلتے ہیں تو ہوا یہ کہ چونکہ یہ گرہ یدہ چل رہی تھی، اور اس گرہ یدہ کی وجہ سے جتنے آنیسٹ لوگ تھے آہستہ آہستہ یا تو سائڈ لائن کر دیے گئے، یا ان کو بالکل جیسے کہتے ہیں کہ ملک چھوڑ کے چلے گئے. راجہ صاحب محمود آباد ملک چھوڑ کے چلے گئے. اس طرح سے بہت سارے لوگ جو ہیں یا تو سائڈ لائن ہو گئے یا ملک چھوڑ کے چلے گئے. اسی طریقے سے جب گرہ یدہ میں دشا جو ہے ڈائریکشن پاکستان کی زحل کے ستارے کی شروع ہوئی، جو کہ 1964 میں ہوئی، 12 دسمبر 1964 سے شروع ہوئی. اور آپ دیکھیں کہ 1965 میں ایک خواہ میں ایک جنگ کروا دی گئی، اور اس جنگ کے نتیجے میں پاکستان سیاسی طور پر جنگ ہار گیا. وہ کہ فوجی طور پہ تو پاکستان کے انڈیا نہیں کچھ بگاڑ سکا، لیکن سیاسی میدان میں پاکستان وہ جنگ ہار گیا. اور اسی طریقے سے پھر انڈیا نے پاکستان سے بدلہ لیا. تو یہ جو گرہ یدہ تھی یہ 19 سال کی تھی، یعنی یہ شروع ہوئی 64 میں، 64 میں شروع ہوئی تقریباً 12 دسمبر کو، اور یہ جاری رہی 12 دسمبر 1983 تک. یعنی یہ جو 19 سال کا عرصہ تھا، اس میں جو بھی غلط کاریاں ہو رہی تھیں گرہ یدہ کی وجہ سے 1947 سے لے کے 1964 تک، اس کا جو ہے نتائج جو ہے وہ ان 20 سالوں میں ملے کہ پاکستان ٹوٹ بھی گیا. اور اس کے بعد ضیاء الحق اس کے اوپر قابض ہو گیا. اور ضیاء الحق نے جب اس نے یہ دیکھا ہے MRD کی تحریک کامیاب ہو گئی ہے، تو 1984 میں ایک جعلی ریفرینڈم کرا کے، اور اس کے اندر اس نے نان پارٹی الیکشن کرا کے ایک کرپشن کا اوپن راستہ جو ہے کھول دیا، جس کی وجہ سے جتنے بھی آج کے جتنے بھی آپ بڑی بڑی پارٹیاں دیکھ رہے ہیں، یہ ساری کی ساری جو ہیں ضیاء الحق کے بنائے ہوئے ریفرینڈم کی پیدائش ہیں، جن کی وجہ سے کرپشن جو ہے پاکستان میں سمجھ لیں کہ اس نے ایک لیگل اسٹیٹس اختیار کر لیا. جتنا بھی جو کرپٹ ہوگا وہ اتنا ہی معزز ہو گیا اس معاشرے میں. اور وہیں سے جو ہے پاکستان کا جو ہے میجر برین جو ہے وہ سن 80s میں ہی شروع ہوا کہ سارے کے سارے پڑھے لکھے لوگوں نے پاکستان چھوڑنا شروع کر دیا، اور پاکستان کے حالات جو ہیں ہر محکمہ جو ہے پاکستان کا کرپٹ ہوتا چلا گیا. اور یہ وجہ ہے جو کہ گرہ یدہ ہے جس نے پاکستان کو اس نتیجے تک پہنچایا، اس حال میں پہنچایا. تو اس کا اگر ہمیں حل کرنا ہے تو ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ اس گرہ یدہ سے کیسے جان چھڑائی جائے. کیونکہ اگر ہم اس کو فاسٹ فارورڈ کرتے ہیں تو مشرف نے بھی وہی سلسلہ جو ضیاء الحق نے داغ بیل ڈالی تھی اسی کو آگے چلایا. ایک جعلی ریفرینڈم مشرف نے بھی کرایا تاکہ خود یہ پریزیڈنٹ بن جائے، اور پھر اس نے جو بھی کچھ کیا، پہلے NRO کیا، پھر NRO کر کے دوبارہ ان کو واپس لے کر آیا، اور یہاں تک کہ یہ ہوا کہ خود تو وہ لائف ٹائم پریزیڈنٹ بن نہ سکا، لیکن اس نے پاکستان کو تباہ و برباد کر دیا. تو اب 2007 کے اندر آپ یہ دیکھیں کہ وینس کی شکر ستارے کی دشا شروع ہو گئی. یہ دونوں ستارے جو ہیں حالت جنگ میں تھے 1947 میں 14 اگست کے دن. اسی وجہ سے انڈیا نے 14 اگست کی تاریخ نہیں لی تھی، کیونکہ پنڈتوں نے نہرو کو آ کے کہہ دیا تھا کہ 14 اگست نہ لو، 15 لے لو بے شک. تو انہوں نے 15 اگست کو چوز کیا. وہ ان تمام مسائل سے بچے رہے، اور ہم جو ہیں تباہ و برباد ہوتے رہے. ہر لحاظ سے پیسے سے نقصان ہوا، لوگوں کا جان کا نقصان ہوا، جائیدادوں کا نقصان ہوا، اور 2 نمبر کے لوگ ہر جگہ قابض ہو گئے. تو سامعین اگر ہم آگے چلتے ہیں تو آگے چل کے جب ہم دیکھتے ہیں تو اس کے جو سلسلے ہیں وہ 2007 کے بعد بھی چلتے رہے. 2007 میں چونکہ وینس کی دشا شروع ہو گئی، اور یہ سلسلہ جو آج تک جاری ہے، جو کہ
20 سال کا پیریڈ ہے، یعنی 2027 تک کا پیریڈ ہے، اور اس کا ایک بہت ہی خراب فیز جو ہے 26 اکتوبر سے آنے والا ہے، جو کہ تقریباً 38 مہینے کا ہوگا، 3 سال 2 مہینے کا، جس میں بہت خراب حالات بھی ہو سکتے ہیں۔ تو میں نے یہ سوچا کہ کیوں نہ اس کا سولوشن دے دیا جائے، تاکہ ونس فار آل، کیونکہ عمران خان سنسیئرلی کوشش کر رہے ہیں، ان کی نیت ٹھیک ہے، تو ان کو مشورہ دیا جائے کہ ونس فار آل اس کے مسئلے کو حل کیا جائے۔ اب ہم اس کے مشورے اس حل کی طرف میں آپ کو مشورہ دیتا ہوا آتا ہوں کہ اس کا پرماننٹ حل کیا ہے، اور یہ حل یہ ہے کہ 1971 میں جب پاکستان دو لخت ہوا تو نیا پاکستان اسی وقت وجود میں آ گیا تھا، تو کیوں نہ ہم نئے پاکستان کے نام سے ایک نئی تاریخ جو ہے اپنی جو ہے جسے کہتے ہیں کہ اپنی ایک برتھ جو ہے انڈیپینڈنس ڈے، ایک نئی تاریخ سے ہم اس کا آغاز کریں۔ 14 اگست 1947 سے ہم باہر آ جائیں، کیونکہ حضرت علی کا قول ہے کہ حضرت علی سے سوال کیا ان کے صحابی نے کہ تقدیر میں اور نصیب میں کیا فرق ہے، آپ مجھے سمجھائیے۔ تو حضرت علی نے اس کو بڑا اچھا جواب دیا، آپ نے بتایا کہ تقدیر وہ ہے جو کہ اللہ کی طرف سے ہوتی ہے، اس میں کوئی تغیر اور تبدیلی نہیں ہو سکتی، جیسے تو کہاں پیدا ہوا، کب پیدا ہوا، کس گھر میں پیدا ہوا اور کب تیری موت آئے گی، یہ سب اللہ کے پاس ہے، یہ سب تیرے کاتب تقدیر نے تیری کتاب میں لکھ دیا ہے، اس کے اندر تو کچھ نہیں کر سکتا۔ نصیب جو ہے وہ تو بدل سکتا ہے اپنے فیصلوں سے۔ تو کیوں نہ سامعین ہم نے 14 اگست کا جیسے نصیب بنایا تھا، اب چونکہ پاکستان ٹوٹ گیا ہے، بنگلہ دیش وجود میں آ گیا ہے، وہ ہم سے آگے نکل گیا ہے ہر لحاظ سے، اور ہم پیچھے سے پیچھے جاتے جا رہے ہیں، اس کی وجہ یہی 14 اگست 1947 کی تاریخ ہے۔ ہم اپنا ایک نئی تاریخ، ایک نیا انڈیپینڈنس ڈے بنائیں، چونکہ جب 16 دسمبر 1971 کو پاکستان ٹوٹ گیا تو ایک نیا پاکستان وجود میں آیا۔ عمران خان خود بھی چونکہ نئے پاکستان کی بات کرتے ہیں، تو میں ان کو یہ تجویز دوں گا، نیا پاکستان بنانا ہے تو ایک نئی تاریخ جو ہے ایک ایز این انڈیپینڈنس ڈے ہم شروع کریں، تاکہ ہم ونس فار آل اس تمام مسئلے سے نکل جائیں، باہر آ جائیں۔ اور یہ جو مسئلہ ہے کہ 1 اسٹیپ فارورڈ 2 اسٹیپ بیکورڈ، بلکہ میں تو کہتا ہوں 10 اسٹیپ بیکورڈ کا سلسلہ ہے، کہ 73 سال میں صرف ہم نے لوز کیا ہے، اور اب جو وقت آنے والا ہے، چونکہ دنیا کے نقشے دوبارہ بننے جا رہے ہیں، جو 2 بڑے ستارے ہیں، پلوٹو ہے، یورینس ہے، اور زحل ہے، سیٹرن ہے، یہ تینوں ستارے جو ہیں دنیا کا نقشہ نیا بنانے جا رہے ہیں، نئی سپر پاورز بنیں گی، نئے ملک بنیں گے، نیا جغرافیہ بنے گا۔ اس کی مثال آپ نے ریسنٹلی دیکھ لی کہ چائنا نے کتنے آرام سے انڈیا سے لداخ میں بہت بڑا ایریا لے لیا۔ اسی طریقے سے بہت کچھ ہونے جا رہا ہے، خصوصی طور پہ جو آنے والا وقت ہے 2020 کا، جو باقی 6 مہینے 5 مہینے باقی ہیں، اور 2021 میں جو ٹائم باقی ہے، اور جو پاکستان کا جو 26 اکتوبر کا جو سلسلہ شروع ہو رہا ہے، اس میں انڈیا نے پاکستان پر ضرور حملہ کرنا ہے، اور اس وقت ایک اپرچونٹی بھی ہوگی ہمارے لیے کہ ہم اس کو صحیح طریقے سے ہینڈل کریں، لیکن اس کے لیے ضروری یہ ہوگا کہ ہمیں کرپشن سے باہر آنا ہے۔ یہ جو کرپٹ لوگ ہیں، چونکہ ہمیں چومکھی لڑائی لڑنی ہے، ہماری خالی انڈیا سے لڑائی نہیں ہے، ہماری چاروں طرف سے لڑائی ہے، ہمارے اندر یہ کرپٹ عناصر سے بھی لڑائی ہے۔ اس کو حل کرنے کے لیے میں عمران خان کو ایک تجویز دیتا ہوں کہ ایک ریفرینڈم کرائیں، اور اس کے اندر یہ مدعا جو ہے لوگوں کے سامنے رکھیں، اور پاکستان کا نام نیا پاکستان رکھیں، اور اس کے لیے آپ ایک نئی تاریخ کا انتخاب کریں۔ تاریخ میں آپ کو بھی تجویز دیے دیتا ہوں، ہم بجائے ایسے کہ ہم 16 دسمبر سے لے کے 31 دسمبر تک کا کوئی ٹائم لیں، چونکہ میں نے یہ ساری تاریخیں دیکھی ہیں، ان میں چاہوں گا کہ ہم 1971 سے باہر آ جائیں اور 1972 میں آ جائیں، اور میری تجویز یہ ہوگی کہ 3 جنوری 1972 جو ہے وہ ہم پاکستان کا انڈیپینڈنس ڈے، نیو پاکستان انڈیپینڈنس ڈے بنائیں، اور اس کا جو ہے اس کو ہم آگے سلسلہ چلائیں۔ یہ پاکستان کی ری برتھ ہوگی، کیونکہ پاکستان نے جو سفر کیا 1947 سے لے کے 1971 تک کا، اور اس میں جو لوز کیا، اور 1971 سے لے کے آج 2020 تک جو لوز کیا ہے، اس کو ہم ریکور کر سکتے ہیں، کیونکہ جب پاکستان دو لخت ہو گیا، بنگلہ دیش وجود میں آ گیا، مشرق پاکستان ختم ہو گیا، انہوں نے 17 دسمبر کی تاریخ لے لی، وہ ٹھیک ہے، وہ ان کا مسئلہ ہے، لیکن ہم 1971 سے باہر آ جاتے ہیں، کیونکہ میں نے ٹیکنیکلی اس کو دیکھا ہے، ہمیں 1971 سے باہر آ جانا چاہیے، ہمیں دسمبر کے مہینے سے بھی باہر آ جانا چاہیے۔ ہم جنوری میں 3 جنوری 1971 لیتے ہیں، یہ میں آپ کو سولوشن دے رہا ہوں، تاکہ اس کے ذریعے ہمارے جو ہیں چاروں کارنرز، یعنی نارتھ، ساؤتھ، ویسٹ، ایسٹ، ہم چاروں کو چاروں سمتیں جو ہیں ہماری بہت مضبوط ہو جائیں گی، ہم پر کہیں سے بھی کوئی بھی اٹیک نہیں ہو سکتا، اور ہم اپنے کارنرز کو بڑے آسانی سے کور کر سکتے ہیں، کیونکہ جب ہماری چاروں سمت مضبوط ہوں گی تو ہم اپنے چاروں کارنر کے اوپر بڑے آسانی سے کور کر سکتے ہیں۔ ہم فوجی طور پہ بھی بہت مضبوط ہو جائیں گے، سیاسی طور پہ بھی بہت مضبوط ہو جائیں گے، چونکہ یہ جو اب آنے والا 10 سے 15 سال کا عرصہ ہے، اس میں نیا جغرافیہ بنیں گے، نئے ممالک بنیں گے، نئی سپر پاورز وجود میں آئیں گی۔ چائنا اور امریکہ سپر پاور ضرور رہے گا، لیکن
UK के ऊपर और फ्रांस के ऊपर और इसी तरीके से रशिया के ऊपर, इन तीनों के ऊपर क्वेश्चन मार्क रहेगा। ये तीनों आगे कंटिन्यू भी कर सकते हैं और इनका सिलसिला ख़त्म भी हो सकता है। नई पावर्स वजूद में आएंगी। पाकिस्तान के पास ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। पाकिस्तान अगर अपने आप को स्टेबलाइज कर लेता है इकोनॉमिकली, इस नई तारीख से हम स्टेबलाइज हो जाएंगे, फौजी तौर पे भी हम स्टेबलाइज हो जाएंगे, करप्शन से भी हम फ्री हो जाएंगे। तो हमारे पास ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी होगी, क्योंकि हमारा जोग्राफिया ऐसा है कि जिसके अंदर सेंट्रल एशिया भी आकर मिल रहा है, वेस्ट एशिया भी आकर मिल रहा है, ईस्ट एशिया भी आकर मिल रहा है, मिडिल ईस्ट भी आकर मिल रहा है। हम ऐसे सेंटर में बैठे हैं जो कि सबको सर्व कर रहा है। ईरान भी हमारे साथ कोऑपरेट करेगा, टर्की भी हमारे साथ कोऑपरेट करेगा, अफगानिस्तान भी कोऑपरेट करेगा, सेंट्रल एशिया कंट्रीज भी कोऑपरेट करेंगी। इंडिया का भी जोग्राफिया चूँकि बदलने जा रहा है और बदलेगा, मजीद एरिया ये लूज करेगा। अगर आप चाहें तो मेरी पिछली वीडियोस में प्लेलिस्ट पे जाकर आप वो वीडियोस देख सकते हैं, जिसमें मैंने ये प्रेडिक्शन ऑलरेडी दी हुई है। और मेरी प्रेडिक्शन के बाद ही इंडिया ने एक बहुत बड़ा एरिया जो है वो चाइना को गिफ्ट कर दिया है, और ये मजीद गिफ्ट का सिलसिला जारी रहेगा। तो इससे हम फ़ायदा अगर उठाना चाहते हैं तो हम पाकिस्तान की रीबर्थ करें। 3 जनवरी 1972 का दिन जो है हम एज ए इंडिपेंडेंस डे चूज़ करें और इसको लेकर आगे चलें। इसके सिलसिले में इमरान खान को ये तजवीज़ दूंगा कि रेफरेंडम कराएं या आइन में कोई तरमीम करें, ताकि पाकिस्तान जो एक करप्शन फ्री कंट्री बन जाए और पाकिस्तान एक बहुत मजबूत मुल्क बन जाएगा। जो पाकिस्तानी बाहर गए वही बल्कि वापस पाकिस्तान में आएंगे और पाकिस्तान को एक बहुत इम्पोर्टेंट और बहुत मजबूत, बल्कि पाकिस्तान एक सुपर पावर बन जाएगा। क्योंकि सारे मुस्लिम कंट्रीज जब पाकिस्तान के पीछे खड़े होंगे तो ये 20-25%, 30% पॉपुलेशन द वर्ल्ड होगी। तो पाकिस्तान के पास आने वाली जो नई यूएनओ बनेगी उसमें पाकिस्तान जो है एक वीटो पावर भी बन सकता है, एक वीटो कार्ड भी पाकिस्तान के पास आ सकता है। और ये अपॉर्चुनिटी पाकिस्तान को वंस इन लाइफ टाइम मिलने वाली है। अगर ये अपॉर्चुनिटी हमने मिस कर दी तो फिर ये अगले जो ये 80 साल या 100 साल का जो अरसा है, ये फिर दोबारा अपॉर्चुनिटी नहीं आएगी। मैं इसके साथ ही अपनी इस वीडियो का अख्तिताम करता हूँ और आप लोगों से दोबारा रिक्वेस्ट करूँगा कि इस रिवॉर्ड के तौर पे जो मैं आपको अच्छी खबरें या अच्छे सोल्यूशन देता रहता हूँ, इस चैनल को, इस लिंक को आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें और इस मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, और मेरे मुतालिक जो भी आप तजवीज़ देना चाहते हैं वो तजवीज़ भी आप जो है इसमें दे सकते हैं। इसके अलावा मेरा पर्सनल जो जीमेल एड्रेस है उसके अंदर अगर आपके कोई ज़ाती पर्सनल क्वेश्चंस हैं जो कि आप इसके अंदर नहीं दे सकते हैं क्योंकि ये सब पढ़ सकते हैं इसको, तो आप वो कॉन्फिडेंशियल रहेगा। क्योंकि ये जो मेरा अकाउंट है ये मैं खुद ही हैंडल करता हूँ। ये अकाउंट है futureandfuture786@gmail.com, futureandfuture786@gmail.com। इसको मैंने लिखा हुआ भी है, आप अगर जाएंगे तो मैं इसको दोबारा मेंशन कर दूंगा, उसके आपको राइटिंग फॉर्मेट में भी मिल जाएगा। इसको आप जो भी आपके पर्सनल क्वेश्चंस हैं फ्री ऑफ कॉस्ट आप मुझसे पूछ सकते हैं। बस मेरी रिक्वेस्ट यही होगी कि मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से सब्सक्राइब कराएं